नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बअद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद वल फ़ुरक़ानिल हमीद वरत्तिलिल क़ुरआन तरतीला। मैं खुशामदीद कहता हूँ मेरे यूट्यूब चैनल पर कि बहुत से हज़रात ख्वाहिशमंद हज़रात जो कि चाहते हैं कि उनको कुरान मजीद के हवाले से ऐसी मालूमात मिले कि जिसके ज़रिए वो कुरान मजीद को खुश आवाज़ी से पढ़ सके, खूबसूरत आवाज़ से पढ़ सके। तो चूँकि आजकल जदीद दौर है, कुरान मजीद को खूबसूरत आवाज़ से पढ़ना अब मुश्किल नहीं रहा। बिल्कुल इस तरह जिस तरह के पहले दौर में इस तरह होता था कि जो टेक्नोलॉजी या जदीद आला जो आजकल हमारे दौर में मौजूद है वो नहीं होते थे। इस वजह से लोग एक जगह से दूसरी जगह जाते थे या एक मुल्क से दूसरे मुल्क, एक इलाके से दूसरे इलाके जाते थे ताकि वो कुरान मजीद सीख सके या हदीस सीख सके या कुरान मजीद के मुतालिक जो भी मालूमात हो दीन इस्लाम के मुतालिक वो सीख सके। अब हम लोग आजकल के दौर में अल्हम्दुलिल्लाह खुश नसीब लोग हैं कि अल्लाह ताला ने हम लोगों को आज कल के दौर में पैदा किया और आज कल के दौर में हम लोग ज़िंदगी गुजार रहे हैं। मैं मानता हूँ कि आजकल जो जदीदियत है वो हम लोगों के लिए सहूलत भी है और ज़हमत भी है, चूँकि जो भी रास्ता निकलता है तो उस रास्ते के पीछे ऐसे ढेर सारे लोग निकलते हैं कि उसमें अपना खिदमत कर सके। तो इसीलिए कुरान मजीद की खिदमत भी हम लोगों के ज़िम्मे है कि हम कुरान मजीद की खिदमत कर सकें। तो जैसे कि मैंने पहले आप लोगों के सामने कुरान मजीद की आयत तिलावत की, सूरह मुज़्ज़मिल में जो आयत आती है, इस हुक्म से उलमाए कराम ने ये तर्जुमा निकाला है, ये मानी निकाला है कि कुरान मजीद को ठहर ठहर कर पढ़ना। उलमा इसको तत्बीक देते हैं या इसका ये तर्जुमा निकालते हैं कि कुरान मजीद को यानी अलिफ से लेकर या तक जिन अल्फाज से कुरान मजीद बना है तो उन अल्फाज को अपने मखरज से निकालना और सिफ़ात की रियायत रखना बिला तकल्लुफ़, तो इसको तरतील कहते हैं। तो ये है कुरान मजीद से हम लोग ये दलील लेते हैं, ये दलील पकड़ते हैं और दूसरों को भी हम दलील देते हैं कि अल्लाह ताला कुरान मजीद में इरशाद फरमाते हैं कि कुरान मजीद को ठहर ठहर कर पढ़ा करो। अब कुरान मजीद को यानी कुरान मजीद की अल्फाज की सही अदायगी करना क्यों ज़रूरी है? वो इसलिए ज़रूरी है क्योंकि हम लोगों के ज़िंदगी का गुजारने का जो पूरा तरीक़ाकार है वो कुरान मजीद में मौजूद है। मुकम्मल ज़ाब्ता हयात अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में रखी है। अब कुरान मजीद की अगर हमको समझ नहीं आती तो अल्लाह ताला ने उलमाए कराम की सूरत में जो नियामतें हमें दी है वो हम लोगों को समझाते हैं कुरान मजीद की आयतों से लेकर अहादीस रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, और इसी तरह कुरान मजीद का तर्जुमा भी इसी में शामिल है। और फिर अल्लाह ताला ने हम लोगों पर ये इनाम किया है कि अल्लाह ताला ने हम लोगों को मुसलमानों में पैदा किया और हम लोगों को कलिमा नसीब फरमाया, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। तो इसी कलमे की मेहनत जारी है, शुरू है। दिन और रात मदरसों में इसकी तदरीस जारी रहती है। उलमाए कराम दिन रात मेहनत करते हैं। उन्होंने अपनी सारी जायज़ ख्वाहिशें छोड़ दी है इस बात के पीछे कि मैं अपने रब को कैसे राज़ी करूं और इस दुनिया में कैसे कामयाबी हासिल करूं और दूसरे दुनिया में यानी आखिरत में कामयाबी कैसे हासिल करूं। तो इन दोनों जहानों के दरमियान एक रास्ता होता है कब्र का। तो उनके लिए भी उलमाए कराम की कोशिश होती है कि वो इन तीनों रास्तों के लिए अपने सारा कुछ कुर्बान करके, सारी ख्वाहिशात को तर्क करके एक तरफ रख करके इसी कोशिश में लगे रहते हैं कि हम कुरान मजीद को कोने कोने में पहुंचा सके। जितनी ज़िंदगी भी अल्लाह ताला ने उनको दी होती है वो इसी रास्ते में लगा लेते हैं। और हम लोग देखते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दौर से लेकर मौजूदा दौर तक और इसके बाद क़यामत के तक आने वाले जितनी भी मुसलमान है और जितने भी अपने खादिम कुरान है वो इसी तरह कुरान मजीद की खिदमत करते रहेंगे। तो मैं अपने आप को खुश नसीब समझता हूँ कि अल्लाह ताला ने मुझे मौका दिया। जो चीज़ मैंने उस्तादों से सीखी और आज मेरी कोशिश है कि वो मैं आप लोगों तक पहुँचा सकूँ, क्योंकि मेरी कोशिश तो यही होती है कि मैं सही तरह से पहुँचा सकूँ। लेकिन फिर भी अगर मुझसे कोई गलती या कोताही होती है उस पर मैं अल्लाह ताला से दुआ करता हूँ कि अल्लाह ताला, हम कमज़ोर हैं, कोशिश के बावजूद अगर हमसे गलती हो जाती है तो या परवरदिगार आफ़ो दरगुज़र कर देना और हमें माफ़ कर देना।
تو میں بات کر رہا تھا قرآن مجید کو، یعنی قرآن مجید کے صحیح الفاظ ادا کرنا کیوں ضروری ہے۔ کیونکہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں، نماز کے پہلے یعنی 5 وقت کی نماز ہم پڑھتے ہیں، تو پہلی نماز کے شروع سے لے کر آخر تک، چاہے 2 رکعت ہو، 4 ہو، 3 ہو، یعنی فجر کی نماز ہو، ظہر کی ہو، عصر کی ہو، مغرب کی ہو، عشاء کی ہو، تو اس میں جو بھی نماز ہم پڑھتے ہیں، اس میں جو بھی ہم سبحان یعنی ثنا پڑھتے ہیں، تعوذ، اعوذ اور سورہ فاتحہ پھر سورت ملا کر پڑھتے ہیں، اور جو تسبیحات ہم پڑھتے ہیں، تو ان ساروں کا دار مدار قرآن مجید کے الفاظ کی طرح ہی ہوتا ہے کہ اس کو ہم نے صحیح کرنا ہوتا ہے۔ تو اس لیے جب ہماری نماز صحیح ہوگی تو باقی کے اعمال بھی ہمارے صحیح ہوں گے، اور اگر ہماری نماز خدا نخواستہ صحیح نہ نکلی تو ہمارے باقی کے اعمال بھی خراب نکلیں گے، اور اس سے ہم کو نقصان ہوگا۔ تو اس نقصان سے بچنے کے لیے علماء کرام دن رات محنت کرتے، جیسے کہ میں نے پہلے آپ لوگوں کو بتایا، اور دعوت تبلیغ میں بھی یہی چیز ہوتی ہے کہ جو لوگ اس میں نکلتے ہیں ان کو یہی چیز سکھائی جاتی ہے کہ آپ پہلے اپنی نماز صحیح کرو، کیونکہ لوگوں پر ڈھیر ساری زندگی گزری ہوئی ہوتی ہے، ان لوگوں کی نماز صحیح نہیں ہوتی ہے۔ تو نماز میں غلطی سے بچنے کے لیے یا قرآن مجید کو سیکھنے کے لیے سب سے پہلے اپنے الفاظ کو درست کرنا ضروری ہے۔ سب سے پہلے میری کوشش یہ ہے کہ میں اپنے الفاظ کو صحیح کروں، پھر بعد میں دوسرے لوگوں کی متعلق بات کر سکوں۔ جو ہمارے اساتذہ کرام تھے وہ بھی ہم کو یہی سکھاتے تھے کہ جب بھی آپ قرآن مجید سیکھو، خود تو پہلے کوشش یہ کرو کہ خود صحیح کرو، اور دوسروں پہ تنقید کبھی بھی نہ کیا کرو، کیونکہ ہو سکتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کو اس چیز کا ہم سے زیادہ علم ہے کہ جو لوگ اٹک کر پڑھتے ہیں یا غلط پڑھتے ہیں، کوشش کرنے کے باوجود، تو اس کے لیے اللہ پاک نے دوہرے اجر رکھا ہے، یعنی ڈبل اجر رکھا ہے، دگنا۔ تو اس لیے کسی پر تنقید نہیں کرنی چاہیے، اپنی کوشش کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے دعا مانگنی چاہیے کہ اے پروردگار، جس رستے کے لیے آپ نے ہمیں چنا ہے اس رستے میں یا اللہ تعالیٰ ہمیں کامیابی عطا فرما، اس میں ہمیں استقامت عطا فرما، اور اس کو صحیح طریقے سے کرنے کی توفیق عطا فرما، اور اخلاص عطا فرما، کیونکہ جس کام میں اخلاص ہوگی اللہ تعالیٰ اسی کے ساتھ مددگار ہوگا، اور اللہ تعالیٰ اسی بندے کو اس کے منزل تک پہنچائے گا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ ہماری کوشش یہ ہوتی ہے کہ ہم اپنے مسلمان بہن بھائیوں جو کہ آج کل جدید دور کے ساتھ وابستہ ہے، ان کا تعلق ہوتا ہے، کیونکہ مدرسوں میں پڑھنے والے، اسکول کالجز میں پڑھنے والے، ان ساروں کا تعلق جدید دور کے ساتھ بالکل آتا ہے، کیونکہ وہ پڑھتے ہیں تو جب پڑھا لکھا کوئی بندہ ہوگا تو اس کا تعلق اس چیز کے ساتھ لازمی آئے گا۔ ویسے ہم نے اپنے معاشرے میں دیکھا ہے کہ ایسے ڈھیر سارے لوگ ہوتے ہیں کہ جن کی تعلیم نہیں ہوتی، پھر بھی وہ جو تعلیم یافتہ لوگ ہوتے ہیں ان سے زیادہ اس چیز کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں۔ کیوں؟ کیونکہ اس کے استعمال میں یہ چیز آ جاتی ہے، کیونکہ اس کا تعلق، اگر آپ خود اندازہ لگاؤ، آپ جو ناظرین دیکھنے والے ہیں، کہ اگر ایک بندہ جس کی تعلیم نہیں ہوتی ان کو موبائل کا استعمال کرنا اچھے سے آتی ہے، اور جو بندہ تعلیم یافتہ ہوتا ہے ان کو اس چیز کا استعمال نہیں ہوتا اور اس کے پاس یہ چیز نہیں ہوتی، تو جب یہ چیز ہمارے پاس آ گئی تو کیونکہ ہم اس پر اپنا وقت لگاتے ہیں، پیکیجیں لگاتے ہیں، تو اسی لیے کوشش ہماری یہ ہونی چاہیے کہ 24 گھنٹے زندگی جو اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے، اور اس میں کچھ کرنے کا، یعنی ہمارا مقصد یہ ہے کہ اس میں ہم کچھ کریں، دین اسلام کے لیے کوئی کام کرے۔ اب چونکہ ہم لوگوں کا ترتیب بالکل تبدیل ہو چکا ہے، اس لیے ہم وہ اپنا مقصد بھول چکے ہیں، تو لہٰذا ہم جتنے بھی قرآن مجید کے چاہنے والے ہیں، قرآن مجید سے محبت کرنے والے ہیں، وہ لوگ اس راستے میں بھی جو کام کرنے والے ہیں، یا وہ لوگ جو اس میں سیکھنے والے ہیں، وہ سیکھ سکتے ہیں۔ یہ چیز مشکل نہیں ہے آج کل کے دور میں۔ تو اس لیے میں یہی کہوں گا اپنے بھائیوں سے کہ بھائی ہمارے ساتھ جڑے رہے ہمارے یوٹیوب چینل پر، اور جتنے بھی ہمارے بہن بھائی میرا یوٹیوب چینل دیکھ رہے ہیں، انشاءاللہ میری کوشش ہے کہ آگے بھی میں ویڈیو بناتا رہوں۔ پہلے بھی میں ویڈیو بنا چکا تھا، اس پر اساتذہ کرام نے مجھے تنبیہ کی تھی کہ آپ دوبارہ سے کوشش کریں کہ اپنی ویڈیو بنا لو۔ اس ٹائم میں شروع میں بنا رہا تھا کیونکہ میرا شوق تھا، تو اس لیے میں نے یہ نہیں دیکھا کہ بھائی میں کس طرح بنا رہا ہوں، تو اس لیے لہٰذا اب میری کوشش یہ ہے، اور استادوں کی محنت اور دعاؤں کا نتیجہ ہے آج میں آپ لوگوں کے سامنے ہوں، اور میں کوشش کروں گا کہ اس کام کو صحیح طریقے سے کر سکوں۔ تو آج کا جو میرا موضوع تھا وہ یہ تھا کہ قرآن مجید کے الفاظ کا صحیح ادائیگی کرنا کیوں ضروری ہے،
کیونکہ ہمارے زندگی کے جتنے بھی اعمال ہیں ان کا سارا دار و مدار اسی الفاظ پر ہے، الف سے لے کر یا یعنی یا تک حروف ہجا، یعنی اس کو حروف تہجی جس کو ہم کہتے ہیں، تو یہ دیکھنے میں یا سننے میں بالکل ہم لوگوں کو معمولی معلوم ہوتا ہے، لیکن ان غلطیوں سے ہم کو بچنا چاہیے اور ہم کو سیکھنا چاہیے۔ میں اللہ تعالیٰ سے دعا کروں گا کہ اے پروردگار ہمیں صحیح قرآن مجید پڑھنے کی، سیکھنے کی اور سکھانے کی توفیق عطا فرما۔ آئندہ انشاءاللہ دوبارہ دوسری ویڈیو میں انشاءاللہ ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اجازت دیجیے۔ السلام علیکم۔